जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज सबसे पहले जो इमरान खान ने अडयाला जेल में जो रिपोर्टर्स से बात की, उससे स्टार्ट लेते हैं। वो आज दोबारा कह लें कि तकरीबन 1 महीने बाद सख्ती नज़र आई है खान साहब के लहजे में, और फिर उसका जवाब भी दिया गया है, जो बहुत कम ऐसे हुआ है। क्योंकि खान साहब ने आज फिर, ज़ाहिर है उन्हें सवाल होता है बार बार फैज़ हमीद की गिरफ़्तारी पर, तो आज उन्होंने ये मुतालबा किया कि फैज़ हमीद का मामला जो है या ट्रायल जो है वो ओपन कोर्ट में होना चाहिए, ताकि पता चले कि किसने क्या किया और क्या कुछ होता रहा। और उन्होंने ये भी कहा कि वो पहले ही खदशा ज़ाहिर करते रहते हैं, लेकिन आज ये भी कहा कि उनका मामला यानी खान साहब का अपना और फैज़ हमीद का, क्योंकि वो अब मामला ऐसा है कि वो इदारे के अंदरूनी उस तरह मामला नहीं है, इसलिए इनको ओपन होना चाहिए। ये खान साहब का मौक़िफ़ है। फिर उन्होंने ये भी कहा कि क्योंकि मामला जो हैं, अब आपको पता ही है कि वो पहले भी कुछ खदशात 2 दिन से ज़ाहिर कर रहे थे, कुछ अलीमा खान साहिबा और कुछ वो ख़ुद भी कह रहे हैं। तो वो अब ये जो कह रहे हैं कि ओपन ट्रायल और इस तरह की चीज़ें वो हों, ताकि सबको पता चले। लेकिन आज आगे पहले जो बातें होती रहती थीं, बहुत कम होता था कि उसका जवाब भी आए। कुछ ही देर पहले ज़राए से, सिक्योरिटी ज़राए से जवाब भी आज दिया गया खान साहब को की इस बात या मुतालबे को, और कहा गया कि आप जो हैं वो ओपन ट्रायल जो है वो, ये मामला आपका नहीं है, ये इदारे ने खुद फैसला करना है कि किसका ओपन होना है किसका नहीं। और साथ ये भी कहा गया कि तसल्ली रखें, अगर आपका मामला हुआ तो फिर जो है वो ओपन ही होगा, ताकि लोगों को सब पता चले कि क्या होता रहा। इसी तरह की बात खान साहब ने की कि पता चले क्या होता रहा, तो उन्होंने भी कहा कि फिर ओपन ट्रायल आपका तो होगा, ज़ाहिर है वो फैज़ हमीद का तो वो ओपन नहीं करेंगे। तो ये जो एकदम दोबारा से, अच्छा, कुछ दिन पहले सब कह रहे थे एकदम जो है वो सुलह सफाई और इस तरह की और सीज़ फायर और ये चीज़ें शुरू हो गई, खुद आकर अलीमा खान कह रही थी और सब कह रहे थे। लेकिन फिर दोबारा से जो सख्ती शुरू हुई है, बहुत सारे लोगों का ख़्याल ये है कि कुछ जो ज़ाहिर है वो पीटीआई साइड के हैं, उनका ये दावा है कि क्योंकि खान साहब अड़े हुए हैं, वो अपना स्टांस जो उनका है वो उसी पर हैं, तो ये वजह है। दूसरी साइड का देखा जाए तो वो ये है कि क्योंकि हमारी तरफ से कोई वो नहीं है, और हम यही अपने वो स्टांस पे कायम हैं कि पॉलिटिकल जमातें आपस में बात करें, वो हमारा नहीं बनता, हम नहीं करेंगे। और फिर दूसरी तरफ जो तीसरा ज़राए से पता लगता है कि पर्दा चीज़ें भी चलती रहती हैं और वो चलती रही हैं, और कुछ लोगों का ख़्याल है कि शायद वो रुकती नहीं हैं, उसमें उतार-चढ़ाव ज़रूर आते हैं। और ये उतार-चढ़ाव ही हैं कि कभी हमें बिल्कुल लगता है कि मामला ठीक हो गए और दुरुस्त सिमत में चले गए पीटीआई के हिसाब से, हुकूमत के हिसाब से तो नहीं। और कभी जो अब लग रहा है कि दोबारा ख़राबी पीटीआई के हिसाब से, और हुकूमत का ये स्टांस जो है, वो अब 1-2 दिनों से ये लग रहा है कि वो उनका हाथ ऊपर आ गया, और वो जो उनका स्टांस है कि नहीं, ये कोई रिलीफ़ नहीं और इनको पूरा जो है वो ये इसी तरह सख्तियाँ और ये चीज़ें जारी रहेंगी। लेकिन बहरहाल कुछ चीज़ें, अब कल जैसे एकदम 12 मुकदमात में बुशरा बीबी की इकट्ठे ही ख़त्म ही कर दिए डिस्चार्ज, और वो 9 मई के थे। अब 9 मई के मामला अब ज़्यादा आया हुआ है सामने। तो इसलिए ये ज़हन में रहे, जो हम हर दफ़ा कहते हैं, और वो अभी भी यही है कि ये उतार-चढ़ाव, कम-ज़्यादा ये होना है, क्योंकि यहाँ पर मामला महज़ एक ऐसी शख्सियत का नहीं है कि जिसके साथ, जो मियाँ साहब खुद कहते थे कि मुझे नारा लगाते थे कि कदम बढ़ाएं मियाँ साहब, हम आपके साथ हैं। तो उन्होंने कहा, जब मैं कदम बढ़ाया पीछे मुड़ के देखा कोई नहीं था। ये ऑन रिकॉर्ड कह चुके हैं कई दफ़ा, ख्वाजा आसिफ कह चुके हैं कई दफ़ा। तो वो इसलिए उनसे तो मेरा ख्याल है, उधर भी टाइम तो महीने तो लगे थे,
لیکن وہ شاید یہ آسانی سے بات چیت ہو جائے کیونکہ وہاں وہ ڈیل اور یہ چیزیں ہونی ہیں۔ تو یہاں پر کیونکہ جس طرح 8 فروری کو جو کچھ ہو گیا اور جو خان صاحب کو سپورٹ اور ساری چیزیں ہیں، پھر انٹرنیشنلی جس طرح قراردادیں پاس ہو رہی ہیں بڑے ملکوں کی جو ہے اسمبلیوں میں، تو وہ یہ غیر معمولی ہے۔ ظاہر ہے اس کی کوئی مثال نہیں ہے، اور وہ جیل میں رہ کے پھر وہ الیکشن بھی چانسلر وائس چانسلر کے وہ لڑے، تو لہٰذا یہاں پر معاملہ اسی طرح اتار چڑھاؤ کے ساتھ ہی چلنا ہے، اور جب تک کہ کسی نتیجے پر معاملات نہیں پہنچتے۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے، جو کل بھی آپ سے بات کی تھی، کہ اکتوبر نومبر میں شاید کوئی بات آگے بڑھتی بھی نظر آئے، کوئی نتیجے تک پہنچا جائے، کیونکہ پی ٹی آئی کے لیے نتیجہ تو وہ تو یہی چاہتے ہیں کہ خان صاحب کی رہائی پہلے ہو، جو مین اصل بات ہے۔ اور حکومت کا ظاہر ہے وہ تو برملا اوپن کہتے ہیں رانا صاحب بھی، کہ ہم تو نہیں چاہیں گے کہ خان صاحب باہر آئیں، وہ چاہیں گے کہ وہ رہیں اندر ہی اور مزید جو ہے انہیں رگڑا لگے۔ تو یہ اب جو آج دوبارہ ہوئی ہے، تو دوسری بات جو اہم آپ سے کرنی ہے، وہ 190 ملین پاؤنڈ والا کیس، یا اب القادر یونیورسٹی والا، تو اس میں بھی اب جو کچھ دن پہلے علیمہ خان نے کہا کہ وہ لگتا ہے کہ سزا ہو جائے گی، خان صاحب کو یہ دینا چاہتے ہیں، تو وہ اب کیونکہ قریب آ گیا، آج ہائی کورٹ نے وہ جو سٹے تھا کہ فیصلہ نہیں سنانا، جو احتساب عدالت کو کہا تھا، وہ سٹے ختم کر دیا، کیونکہ وہ سٹے اس لیے تھا کہ خان صاحب نے یہ مطالبہ کیا تھا کہ جو آپ نے 2020 میں یہ کیس ہی ختم کر دیا تھا، وہ اب ہمیں وہ ڈاکومنٹ دے۔ نیب نے کیس سے یعنی کلوز کر دیا، تو وہ اب انہیں دے دیے گئے ہیں نیب کی جانب سے، تو وہ ایک اچھا ڈاکومنٹ تو ہوگا ٹرائل کورٹ کے لیے یا نیب کورٹ کے لیے، لیکن اب وہ کیونکہ آخری مراحل میں ہے، آخری گواہ بس وہ پرسوں کی ڈیٹ پھر پڑ گئی ہے، تو اس کے بعد تو میرا خیال ہے کہ پھر فیصلے کی طرف جانا ہے، اور نیکسٹ ویک لگتا ہے، اگر دیر بھی ہوئی تو نیکسٹ ویک تک وہ پھر فیصلہ ہے۔ اور یہ سختی کا ایک پہلو کچھ لوگوں کے خیال میں پی ٹی آئی کے، وہ یہ بھی ہے کہ کیونکہ اب وہ جو تھا کہ شاید بہتری ہے، تو کوئی چیزیں جیسے پرویز ہٹک اپنے بیان سے پھرے، کچھ اور ایک دو چیزیں سامنے ایسی آئیں اسی کیس میں جو کہ فیوریبل تھی خان صاحب کے لیے۔ بہرحال ابھی بھی ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ فیصلہ یہی ضرور آنا ہے، بری بھی ہو سکتے ہیں، تو کیونکہ فیصلہ تو پھر یہ تو جج صاحب ہی جانتے ہیں، لیکن آپ کو وہ بات بتائیے جو علیمہ خان یا پی ٹی آئی کے خدشات ہیں وہ خود کہہ رہے ہیں، تو شاید وہ وجہ ہے دوبارہ جو ہے وہ اس طرح ہوتا ہے، اور شاید وہی یا پھر مین جو ایک پہلے ڈسکس ہم نے کیا کہ یہ جب معاملات ایسے بگڑے ہوئے دوبارہ اس کو سیٹ کرنے کی کوشش میں کبھی بات آگے بڑھتی ہے، کبھی ریورس گیئر لگ جاتا ہے، کبھی رک جاتی ہے، تو لہٰذا ابھی چیزیں ایسے ہی چلنی ہیں۔ تیسری بات جو تھی وہ مولانا فضل الرحمان کی بہت زیادہ ہائی لائٹ ہوئی، کہ انہوں نے کہا کہ وہ اکیلے ہی وہ چلائیں گے سلسلہ، کیونکہ ان کا اتحاد کا پچھلا ایکسپیرینس یعنی جو پی ڈی ایم والا ہے وہ کوئی اچھا نہیں رہا، تو لیکن ساتھ انہوں نے ایک اگلی بات جو ہے وہ ہائی لائٹ نہیں کرتے، وہ اپنی مرضی کی، وہ اگلی بات بھی انہوں نے ساتھ کی ہے کہ ہاں جو مشترکہ اپوزیشن ہے وہ ان کے ساتھ ہیں، اسمبلی میں بھی اس کے باہر بھی، وہ جہاں وہ کہیں گے، جو جس طرح ہوگا وہ کیس ٹو کیس، ایشو ٹو ایشو دیکھیں گے، اور وہ اس میں وہ کریں گے، تو یہ اگلی بات نہیں ہائی لائٹ ہوئی، اور وہ جناب یہ ہو گیا، اور پھر ظاہر ہے اس کو پھر لوگ ایکسپلائٹ کرتے ہیں، اور کوئی کہے گا کہ یہ اس کا مطلب ہے کہ یہ مولانا حکومت کے ساتھ ہے، چلو ٹھیک ہے، ان کے تعلقات ہیں، ایک پہلو ایک یہ بھی سوچتے ہیں لوگ کہ شاید کوئی ڈبل گیم یا کوئی دونوں طرف، لیکن پی ٹی آئی کے کچھ سینئر لوگوں کا خیال یہ ہے، سنجیدہ لوگوں کا، کہ اگر ہم اس چیز میں پڑ جائیں گے کہ ہمیں اگر فرض کریں نظر بھی آ رہا ہے ڈبل گیم یا یہ، تو پھر شاید مشکل ہو ہمارے لیے، ابھی ہمیں بہت ساری چیزوں کو نظر انداز کرنا ہے، ایون آپ دیکھ لیں پارٹی کے اندر انہوں نے کئی لوگوں کو نظر انداز کر دی ہے، معافی دے دی ہے، حالانکہ ڈکلیئرڈ وہ ثابت ہو گئے تھے کہ وہ کیا کیا ڈبل گیم کس طرح کرتے ہیں، تو اس لیے وہ اپنی پارٹی کے کیا، تو پھر باہر بھی آپ نے، کیونکہ جب ساتھ لے کر چلنا ہوتا ہے تو درگزر سے بھی کام لینا پڑتا ہے، یہ حکمت عملی ہوتی ہے، اس کو عقل مندی بھی لوگ کہتے ہیں۔ تو بہرحال یہ 3 اہم چیزیں ہیں۔
انشاءاللہ مزید اپڈیٹ کے ساتھ کل پھر حاضر ہوں گے. ابھی تک کی جو اپڈیٹ ہے وہ یہی تھی. تھینک یو.